अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल स्टोरी टाइम। वादी कलाम। अब की बार तो मैं तुम लोगों को ले जाकर ही रहूँगा, सारिम भाई ने बड़े जोश से बोला। सारिम भाई बड़े मामू के बेटे हैं। हम सारे कज़न जब भी इकट्ठा होते हैं, हमारा मौज़ू गुफ्तगू बस यही होता है, नारान, कागान, मरी, सवात, और हमेशा हमारा प्रोग्राम बस प्रोग्राम ही रह जाता है। दिसंबर की बस आमद थी, और मज़े की बात ये कि अब की दफ़ा हमारा प्लान भी फाइनल हो गया था। मेरा नाम हमना है और मैं अपने सारे कज़न्स में सबसे छोटी थी। 2 मामू थे, एक खाला थी, जिनकी मैं एक ही बेटी थी। सारिम भाई हम सब में सबसे बड़े थे, बड़े मामू के बेटे थे। बड़े मामू के 3 बच्चे थे, सारिम भाई, समद भाई और हानिया। छोटे मामू के 2 बेटे थे, जिनका नाम कामरान और काशिफ था, और उनकी 2 बेटियां थी, सना और सारा। सारिम भाई की वजह से हमें इजाज़त भी मिल गई। वो हम सब में बड़े भी थे और काफ़ी समझदार भी थे। फ्राइडे को हमें निकलना था, तो सभी अपनी शॉपिंग में लगे हुए थे। अल्लाह अल्लाह करके फ्राइडे भी आ ही गया। हम लोगों ने ट्रेन में जाने का फ़ैसला किया। सफ़र बड़ा ही अच्छा था, गाने गाते, गेम्स खेलते। हम कब लाहौर पहुंच गए हमें पता ही नहीं लगा। एक दिन हम लाहौर में ही रहे। अगली सुबह हमें यहाँ से निकलना था सवात के लिए। काशिफ भाई ने सुबह सुबह हम सबको उठा दिया। हमने अपने होटल में ही नाश्ता किया और सवात के लिए निकल पड़े। हम शाम तक सवात पहुंच गए। सवात भी बहुत खूबसूरत था, सर्दी भी बहुत थी। एक दिन यहाँ ठहर के घूम फिर के अगले दिन हम कलाम के लिए निकल गए। कुछ ही घंटों बाद हम कलाम में थे। ये कोई परियों का देश लग रहा था। ऊंचे ऊंचे पहाड़, जिन पे बर्फ़ की चादर बिछी हुई, लंबे लंबे दरख्त, बीच में बहता हुआ दरिया सवात। पर पता नहीं क्यों मुझे अजीब सी उदासी महसूस हो रही थी। हमारी बुकिंग एक गेस्ट हाउस में पहले ही हुई हुई थी। शाम इधर उधर घूमते, पिक्चर क्लिक्स करते, वक्त का पता ही नहीं लगा। अभी हम गेस्ट हाउस में बैठे चाय पी रहे थे कि वहीं पास टेबल चेयर पे एक लड़की बैठी हुई थी, लंबा सा फ्रॉक पहने, साथ ओवर कोट पहने। इतनी हसीन थी, लेकिन हसीन होने के साथ साथ वो उदास भी लग रही थी। अकेली बैठी थी और हमें ही देखे चले जा रही थी। उसका यहाँ पर अकेले होना हमें अजीब तो लगा, पर हमें इतनी फुर्सत ही कहाँ थी कि हम किसी पर ध्यान देते। रात हम सब रूम में बैठे बातें कर रहे थे कि एकदम चाय कॉफ़ी की तलब महसूस हुई। सर्दी भी बहुत थी। टाइम देखा तो 2 बज रहे थे। किचन तो बंद हो गया होगा गेस्ट हाउस का। काशिफ भाई बोले, चलो लड़कियों उठो, जाओ किचन ढूंढो और चाय बनाकर लेकर आओ। मैं, सना और कामरान भाई किचन ढूंढने निकल गए। कामरान भाई हमें किचन में छोड़कर वापस चले गए। अभी हम दोनों चाय बना रहे थे, एकदम हमें आवाज़ आई, छन छन। पीछे पलट कर देखा तो वही लड़की खड़ी हुई थी। एक लम्हे को तो उसको देखकर हमारी जान ही निकल गई। वो हमें देखकर मुस्कुरा रही थी। अरे आप घबरा क्यों गई? मैं यहाँ चाय बनाने आई थी, वो लड़की बोली। वो जितनी खूबसूरत थी उतनी ही हसीन उसकी आवाज़ भी थी। हमने जल्दी जल्दी चाय बनाई और अपने रूम्स में वापस आ गए। अभी हम आकर बैठे ही थे कि हमारा दरवाज़ा किसी ने नॉक किया। हम सब ने एक तरफ देखा और सारिम भाई उठे। उन्होंने दरवाज़ा खोला। वही लड़की खड़ी हुई थी। वो, ये आप अपना सेल फ़ोन वहीं भूल आई थी। सारिम भाई ने उसे अंदर बुला लिया। वो आकर साथ बैठ गई। ऐसा लग रहा था कि शायद वो चाहती ही यही थी। सना ने उससे उसका नाम पूछा। सूफिया नाम है मेरा। आप यहाँ अकेले घूमने आई हुई हैं? कामरान भाई ने मासूमियत से पूछा। उनके सवाल पर वो खिलखिलाकर हंसने लगी। अरे नहीं, ये मेरे पापा का गेस्ट हाउस है। जब शहर के शोर से परेशान हो जाती हूँ तो कुछ दिन यहाँ आकर रहने लगती हूँ। यहाँ मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप सब कज़न्स यहाँ कितने दिन के लिए आए हैं? हमना, जो मेरे बराबर में बैठी थी, मेरे करीब आकर बोली। हमने इसको कब बताया कि हम कज़न्स हैं? वो सारिम भाई से बहुत फ्री होने की कोशिश कर रही थी। उसकी कोशिश थी कि वो सारिम भाई से ही बात करती रहे। उसने सारिम भाई की तरफ देखकर पूछा, आप लोग यहाँ कितने दिन ठहरे हुए हैं? बस कल का दिन और परसों हम यहाँ से निकल जाएंगे। अक्सर यहाँ आकर लोग यहीं फंस जाते हैं। फिर मुस्कुराई। आई मीन,
یہاں کے ویدر کی وجہ سے کہہ رہی ہوں ایسا. یہاں کب موسم خراب ہو جائے، راستے بند ہو جائیں، کچھ نہیں پتہ ہوتا. اچھا چلیں، آپ لوگ انجوائے کریں، میں اب چلتی ہوں. آئیے میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں، سارم بھائی بولے اور اس کے پیچھے پیچھے چل دیا. ہم حیران پریشان ایک دوسرے کو دیکھنے لگے. ہم سارم بھائی کے ساتھ آئے تھے. سارم بھائی سے اس طرح کی حرکت کی ہمیں توقع نہیں تھی. جب سارم بھائی کو بہت دیر ہو گئی اور وہ واپس نہیں آئے تو کامران اور کاشف نے کہا چلو آؤ اس کو دیکھ کر آتے ہیں. سارم بھائی لان میں اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے. یہ سارم بھائی کو کیا ہو گیا ہے؟ اتنی سردی میں اس کے ساتھ بیٹھے نیچے باتیں کر رہے ہیں. بھائی کو کیا ہو گیا ہے؟ ہانیہ نے قدرے غصے سے کہا. ہم لوگ اپنے رومز میں چلی گئیں. سارم بھائی کب واپس آئے کسی کو نہیں پتا. رات بھر بس کچھ عجیب ہوتا رہا. بلی کی آواز آتی رہی، جیسے کبھی بلیوں کے لڑنے کی آواز آتی رہی. صبح صبح کسی نے ہمارے روم کا ڈور ناک کیا. کھول کر دیکھا تو وہی لڑکی سامنے کھڑی ہوئی تھی. ارے آپ؟ ہمنا نے کہا. جی وہ میں نے سوچا کہ آج کیوں نہ میں آپ لوگوں کو سیر کے لیے لے چلوں. ہم لڑکیاں نہیں جاتے تھے وہ ہمارے ساتھ جائے. اس نے ہمارا سارا مزہ خراب کر دیا تھا. سارم بھائی تو لگ رہا تھا جیسے بالکل ہی پاگل ہو گئے ہیں. وہ سارا دن سارم بھائی کے ساتھ ہی رہی. آج رات سارم بھائی پھر غائب تھے. رات پتہ نہیں وہ کب واپس آئے. صبح ہم نے یہاں سے نکلنا تھا. ہم نے تو جلدی جلدی اپنا سامان پیک کیا. سارم بھائی تیار ہو کر کہنے لگے یار وہ میں ذرا آتا ہوں. وہ یہ کہہ کر چلے گئے. ہمیں پتا تھا وہ کہاں پر گئے ہیں. سارم بھائی اس کے کمرے میں اس سے ملنے چلے گئے. ہم اپنا سامان پیک کرے لابی میں بیٹھے سارم بھائی کا ویٹ کر رہے تھے. گیسٹ ہاؤس کے مینیجر نے ہمیں بیٹھے دیکھا تو وہ ہمارے پاس آ گئے. جی سر کوئی مسئلہ؟ وہ ہمارے بھائی 205 میں ملنے گئے ہیں. 205 میں؟ یہاں تو اس نمبر کا کوئی کمرہ نہیں ہے. مینیجر نے ایسے دیکھا جیسے اسے ہماری عقل پہ کوئی شک ہو گیا ہو. ارے وہی کمرہ، وہ ادھر ہمارے روم کے سامنے والا. سر وہاں تو کوئی کمرہ نہیں ہے، وہاں تو اسٹور روم ہے. نہیں وہاں پہ وہ لڑکی رہتی ہے. کون سی لڑکی سر؟ یہاں پہ کوئی لڑکی نہیں رہتی. مینیجر کو ہماری دماغی حالت پہ شک ہو رہا تھا اور ہمیں مینیجر کی. کاشف بھائی ایک دم بھاگے. سارم سارم. روم کا دروازہ ناک کیا. نہ کھلنے پر اس کو کھولا. سارم بھائی زمین پہ بے ہوش پڑے ہوئے تھے. سارم بھائی کو بہت تیز بخار ہو رہا تھا. کامران بھائی کاشف بھائی دونوں ان کو اٹھا کر روم میں لے کر آئے. اب نکلنا تو تقریباً یہاں سے کینسل ہی ہو گیا تھا. مینیجر نے ڈاکٹر کو فون کر دیا تھا. ڈاکٹر آئے، انہوں نے بھائی کو دیکھا، دوا دی اور کہا کہ شاید ان کو تھکن کی وجہ سے طبیعت خراب ہو گئی ہے، ان کو آرام کرنے دیں، صبح انشاءاللہ یہ ٹھیک ہوں گے. ہم سب سارم بھائی کے قریب ہی بیٹھ گئے. ڈاکٹر صاحب چلے گئے تھے. مینیجر ہمارے پاس آیا. وہ سر یہاں کوئی لڑکی نہیں ہے. ہاں پر یہاں آس پاس ایک لڑکی دیکھی ضرور جاتی ہے. اب اسے یہ سب کچھ بتانے کی ضرورت نہیں تھی. ہمیں سمجھ آ گیا تھا، سب کچھ سمجھ آ گیا تھا. ہمیں ڈر کے مارے ہماری جان نکلی ہوئی تھی اور سب سے خطرناک بات تو یہ تھی کہ ہمیں آج رات پھر یہیں پر گزارنی تھی. جیسے جیسے شام ہو رہی تھی ویسے ویسے ہمارا خوف بڑھتا چلا جا رہا تھا. سارم بھائی بس ستور سو رہے تھے. ڈر پہ قابو پانے کا ایک ہی طریقہ تھا کہ ہم قرآن کی تلاوت کر لیتے. ہم تینوں کزنس نے جا کر وضو کیا، اپنے اپنے موبائل سے قرآن پاک کھولا اور ہم تینوں نے پڑھنا شروع کر دیا. کامران بھائی اور کاشف بھائی بھی شاید دل ہی دل میں کچھ پڑھ رہے تھے. وہ رات ہم سب نے ساتھ گزاری. رات بھر وقفے وقفے سے ہمارا روم کوئی نوک کرتا رہا. بلیوں کی آواز آتی رہی، کبھی رونے کی کبھی گرانے کی. صبح ہوتے ہی سارم بھائی بھی اٹھ گئے. وہ صدیوں کے بیمار لگ رہے تھے، خاموش اور ڈرے ہوئے. نہ ہم نے ان سے کچھ پوچھا نہ انہوں نے ہم سے. واپسی کا سفر بہت مشکل تھا. ہم اسلام آباد ایئرپورٹ سے کراچی پہنچے. کچھ دنوں بعد میں بڑے ماموں کے گھر گئی تو میں نے ہمنا سے پوچھا بھائی نے کچھ بتایا؟ ہمنا نے بولنا شروع کیا. بھائی جب اس سے ملنے گئے تو وہ بہت ناراض ہو رہی تھی. وہ کہہ رہی تھی کہ میں تمہیں نہیں جانے دوں گی. بھائی اسے پیار سے سمجھاتے رہے پر اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا.
آخر وہ غصے میں آنے لگی۔ غصے میں آتے آتے اس کے چہرے کے زاویے ہی بدلنا شروع ہو گئے۔ اس کا قد بڑھنے لگا، اس کا رنگ کالا ہونے لگا۔ وہ ایک بہت بڈھی، بہت کالی سی عورت تھی جس کے لمبے لمبے ناخن تھے، کالے لمبے لمبے بال تھے۔ بھائی اس کے بہت قریب کھڑے ہوئے تھے اور بھائی بجائے وہاں سے بھاگ پاتے یا کچھ بول پاتے، بھائی ایک دم بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے۔ یہ سوچ کر ہی جان نکل جاتی ہے کہ ہم نے 3 دن ایک چڑیل کے ساتھ گزارے تھے۔